سرکار جناب ابو طالب علیہ السلام کی بارگاہ میں، اس کے بعد پھر ہمارے امام ہفتم کی شان میں چند اشعار اور زحمت تمام ہے، ایک درود بھیجیں اور حضرات محمد والے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دیکھیں ذرا روی دیکھیں، عرض کرتا ہوں کہ رب کی جو پہچان ہے چہرہ ابو طالب کا ہے، رب کی جو پہچان ہے چہرہ ابو طالب کا ہے، وہ نصیری کا خدا بیٹا ابو طالب کا ہے، وہ نصیری کا خدا بیٹا ابو طالب کا ہے، اور دو جہاں پر سایہ رحمت رسول اللہ ہیں، دو جہاں پر سایہ رحمت رسول اللہ ہیں، اور رسول اللہ پر سایہ ابو طالب کا ہے، دو جہاں پر سایہ رحمت رسول اللہ ہیں، اور رسول اللہ پر سایہ ابو طالب کا ہے، اور رسول اللہ پر سایہ ابو طالب کا ہے، دیکھیں شاید کسی قابل ہو، کہ ہے نبوت اور امامت جس کے زیر پرورش، ہے نبوت اور امامت جس کے زیر پرورش، ایک درود بھیجیں حضرات میں، ہے نبوت اور امامت جس کے زیر پرورش، یہ شرف کونین میں تنہا ابو طالب، ہے نبوت اور امامت جس کے زیر پرورش، یہ شرف کونین میں تنہا ابو طالب کا ہے، اور میں نے پوچھا آیتوں کیا ہے صراط مستقیم، میں نے پوچھا آیتوں کیا ہے صراط مستقیم، یک زبان سب نے کہا رستہ ابو طالب کا ہے، میں نے پوچھا آیتوں کیا ہے صراط مستقیم، یک زبان سب نے کہا رستہ ابو طالب کا ہے، رب کی جو پہچان ہے چہرہ ابو طالب کا ہے، وہ نصیری کا خدا بیٹا ابو طالب کا ہے، ایک درود بھیجیں حضرات، چند اشعار امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی خدمت میں، عرض کرتا ہوں مطلع حاضر خدمت ہے، دیکھیں گے نیر بھائی، کہ امین راز مشیت ہے موسیٰ کاظم، امین راز مشیت ہے موسیٰ کاظم، خدا کی ساتویں حجت ہے موسیٰ کاظم، امین راز مشیت ہے موسیٰ کاظم، خدا کی ساتویں حجت ہے موسیٰ کاظم، اور یہ مطلب ہی کہ متائے سورہ و آیت ہے موسیٰ کاظم، متائے سورہ و آیت ہے موسیٰ کاظم، وجود رب کی علامت ہے موسیٰ کاظم، وجود رب کی علامت ہے موسیٰ کاظم، اور قصیم نار و جنا شاہ کوثر و تسنیم، قصیم نار و جنا شاہ کوثر و تسنیم، شفیع روز قیامت ہے موسیٰ کاظم، شفیع روز قیامت ہے موسیٰ کاظم، اور رضا خالق کونین ہے عبادت میں، رضا خالق کونین ہے عبادت میں، اور عبادتوں کی ضمانت ہے موسیٰ کاظم، عبادتوں کی ضمانت ہے موسیٰ کاظم، اور یہ کائنات، یہ سارے نظام شمس و قمر، یہ کائنات، یہ سارے نظام شمس و قمر، تمہارے زیر اطاعت ہے موسیٰ کاظم، تمہارے زیر اطاعت ہے موسیٰ کاظم، اور نسیم صبح مودت نے فصل گل سے کہا،
دیکھیں ذرا بھائی شاید کسی قابل ہو، کہ نسیم صبح مودت نے فصل گل سے کہا، بہار باغ امامت ہے موسیِ کاظم۔ نسیم صبح مودت نے فصل گل سے کہا، بہار باغ امامت ہے موسیِ کاظم۔ اور سکون جان تو میرے دل کے کاظمین میں آ، سکون جان تو میرے دل کے کاظمین میں آ، نہ ڈر برائے حفاظت ہے موسیِ کاظم۔ سکون جان تو میرے دل کے کاظمین میں آ، سکون جان تو میرے دل کے کاظمین میں آ، نہ ڈر برائے حفاظت ہے موسیِ کاظم۔ اور کہا گیا ہے جسے ایک کنز مخفیہ، کہا گیا ہے جسے ایک کنز مخفیہ، اسی خزانے کی دولت ہے موسیِ کاظم، اسی خزانے کی دولت ہے موسیِ کاظم۔ اور گواہ اشہد ان لا الہ الا اللہ، گواہ اشہد ان لا الہ الا اللہ، امیر ملک شہادت ہے موسیِ کاظم، امیر ملک شہادت ہے موسیِ کاظم۔ اور یہ مقطع کہ ہیں جس کی مدح میں قرآن کی آیتیں انصر، ہیں جس کی مدح میں قرآن کی آیتیں انصر، اسی گھرانے کی نکہت ہے موسیِ کاظم، اسی گھرانے کی نکہت ہے موسیِ کاظم۔ آمین راز مشیت ہے موسیِ کاظم، خدا کی ساتویں حجت ہے موسیِ کاظم۔